अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सब वीडियो देखने और सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम। हमारे चैनल के प्यारे व्यूवर्स, आज हम तिलावत करेंगे सूरह यूनुस की आयत नंबर 68, 69 और 70, यानी कि आयत नंबर 68, 69 एंड 70 इंशाल्लाह तिलावत करेंगे तर्जुमा के साथ और तफसीर के साथ। तो चलिए शुरू करते हैं, लेकिन शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि अगली वीडियो आपको आसानी से मिलती रहे, और हो सके तो शेयर भी करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग देखें तो ज़्यादा सवाब मिले आपको भी और मुझे भी। तो चलें अब शुरू करते हैं आज का सबक, आयत नंबर 68, जो कि शुरू होती है इस पेज से। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ालू इत्तख़ज़ल्लाहु, क़ालू कहते हैं, अत्तख़ज़ा के मीनिंग रियल मीनिंग है पकड़ना, लेकिन इधर हम लेंगे मीनिंग बनाना या ठहरा लिया। अल्लाह ने, कहते हैं ठहरा लिया अल्लाह ने, वलदा बेटा, वलदा वलदन बेटा, सुब्हानहू पाक है वो उससे, यानी वो जो बयान कर रहे हैं अल्लाह ताला पाक है उससे। वल गनियो वही है बेनियाज लापरवाह, लहू उसी के लिए है, माँ जो फी में, फिस समावाते आसमानों में, वमा फिल अर्द और जो कुछ जमीन में, इन अगर, इंदकुम पास तुम्हारे, इंदकुम मिन सुल्तानिम बिहादा अगर है पास तुम्हारे कोई सनद, कोई दलील इसकी, यानी जो कह रहे हो। अतक़ूलूना क्या तुम कहते हो, अला ऊपर, अलल्लाह अल्लाह पर, माला जो नहीं, तालमून तुम इल्म रखते, या तुम अल्लाह पर वो कह रहे हो जो तुम्हें खुद भी खबर नहीं, कोई इल्म ही नहीं। अब इस आयत में अल्लाह ताला कहता है कि दुनिया में ये जो लोग अलग मजहब बनाए हुए और ये कहते हैं कि पैगंबरों को अल्लाह के बेटे बनाए हुए, जिस तरह ईसाइयों ने ईसा अलैहि सलाम को, तो अल्लाह ताला कहता है कि ये तुम क्या कह रहे हो, अल्लाह पाक है इससे जो तुम बयान करते हो कि अल्लाह का कोई बेटा है। अल्लाह को क्या ज़रूरत है बेटे की, और अल्लाह तो बेनियाज है और उसी के लिए है, उसी का है जो कुछ आसमानों और ज़मीन में है, सब अल्लाह के मखलूक है और अल्लाह के बनाए हुए इंसान है। अब अल्लाह को क्या ज़रूरत पड़ी कि एक इंसान को जो है इंसानों में ज़्यादा हैसियत दे के तो अपना बेटा बना ले, ये कैसे हो सकता है? अल्लाह को क्या ज़रूरत है? अल्लाह को कोई वारिस बनाने की ज़रूरत है? नहीं। अल्लाह तो अपने ही एक ज़ात है जिसने ये सारी दुनिया बनाई है। हाँ, ये अलग बात है कि अल्लाह को अपने बंदों में जो ज़्यादा महबूब होते हैं तो वो मुत्तकी परहेजगार जो होते हैं, अल्लाह के अहकामात के मुताबिक ज़िंदगी गुजारते हैं, तो अल्लाह के महबूब बन के उनके लिए जन्नत में आला मकाम होते हैं। अल्लाह ने उनको चुन लिया होता है अपने बंदों में पैगंबर के मनसब के लिए, पैगंबरी के मनसब के लिए। अल्लाह का कोई बेटा नहीं है। किसी पैगंबर को, किसी आलिम को अल्लाह की औलाद मानना या फरिश्तों को, तो ये झूठ बांधना है अल्लाह के ऊपर। अल्लाह ताला कहता है कि अल्लाह बेनियाज है इससे, और सब कुछ जो ज़मीन और आसमानों में है वो सब कुछ अल्लाह का है। अल्लाह को इसकी कोई ज़रूरत नहीं कि अल्लाह किसी को बेटा बना ले। अल्लाह ताला कहता है इस आयत में कि अगर तुम्हारे पास इसकी कोई सनद है, सनद क्या है कि अल्लाह के कलाम में अगर कहीं पर है, अल्लाह का ये कलाम कुरान, अल्लाह के कलाम, और जिस तरह तौरात, ज़बूर, इंजील, किसी भी किताब में अल्लाह ताला ने अगर कहा हो कि मेरा कोई बेटा, नऊजुबिल्लाह, तो वो सनद पेश करो। या किसी पैगंबर ने कहा हो अल्लाह के हुक्म से, खुद किसी पैगंबर ने कहा हो, तो सबूत पेश करो, कोई सनद पेश करो, तो फिर बात बने। तो अगर कोई सनद भी नहीं है
تو پھر تم کیوں اللہ پر وہ بات کہہ رہے ہو جو تمہیں خود بھی خبر نہیں، جو نہیں تم جانتے، جو نہیں تم اس کا علم رکھتے، جو بات کہیں دنیا کائنات میں ہے ہی نہیں، نہ کسی اللہ کی کتاب میں، نہ کسی پیغمبر نے اس کی خبر دی، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ اس بات کا وجود ہی نہیں اس دنیا میں، اس کا علم ہی نہیں اس دنیا میں، وہ بات ہے ہی نہیں، تو پھر وہ اللہ پر کیوں کہتے ہو؟ اللہ تعالیٰ کہتا ہے، اگلی آیت پڑھتے ہیں، قل کہہ دو میرے پیارے نبی، قل کے میننگ ہے کہہ دو، لیکن میرے پیارے نبی ہم ادب سے اور پیار سے کہیں گے، ان الذین بے شک جو یفترون باندھتے ہیں، علی اللہ اوپر اللہ کے، علی اللہ الکذب اوپر اللہ کے جھوٹ، لا یفلحون نہیں وہ کامیاب ہوں گے، لا کے میننگ نہیں یفلحون کامیابی پائیں گے یا کامیاب ہوں گے۔ اب اس آیت میں اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا کہ جب تمہارے پاس کوئی سند نہیں ہے، نہ ہی جو تم کہہ رہے ہو اس کی تمہیں خود علم ہے، یعنی علم کی بنیاد پر تو یہ بات تم کہتے نہیں رہے، صرف قیاسوں اور گمانوں کے پیچھے لگے ہوئے ہو، اگر علم کر کے، علم کے ذریعے تم کوئی تحقیق کرتے اور کوئی ثبوت پیش کرتے اور پھر کہتے کہ یہ بات صحیح ہے تو پھر کوئی بات ہوتی، لیکن جب تمہیں علم ہی نہیں ہے، علم کی بنیاد پر ہی تم کچھ نہیں کہہ رہے، تم تو صرف قیاس آرائیاں کر رہے ہو، جو اس سے پچھلی آیت میں اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ گمانوں کے پیچھے پڑے ہوئے، خیالوں کے پیچھے پڑے ہوئے، خیالوں پر جو ہے ایسی باتیں کر رہے ہو، جھوٹ باندھ رہے ہو، تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے میرے پیارے نبی کہہ دو ان لوگوں سے کہ جو اللہ پر جھوٹ باندھتے ہیں تو وہ کبھی بھی کامیاب نہیں ہوں گے، جو یہ کہتے ہیں کہ اللہ کا بیٹا ہے نعوذ باللہ یا اللہ کی بیٹیاں ہیں، جیسے کہ مشرکین مکہ کہتے تھے فرشتے اللہ کی بیٹیاں ہیں نعوذ باللہ، تو یہ باتیں جو کہتے ہیں تو یہ اللہ پر جھوٹ باندھ رہے ہیں، اللہ یہ اپنی کلام میں کہہ رہا ہے، تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ وہ لوگ کبھی بھی کامیاب نہیں ہوں گے۔ اگلی آیت ہے، متاع فی الدنیا سامان ہے دنیا میں، ثم پھر الینا طرف ہمارے، مرجعہم لوٹ کر آنا ہے ان کو، مرجعو لوٹ کر آنا، ہم ان کو، ثم پھر نذیقہم العذاب ہم چکائیں گے ان کو عذاب، نذیقو ہم، جب نو ہو جاتا ہے تو اس کا مطلب ہے ہم چکائیں گے، ہم ان کو، عذاب عذاب، عذاب الشدید شدید عذاب، سخت عذاب، بما بسبب، کانو تھے، یکفرون وہ کفر کرتے، اس لیے عذاب کہ یہ بدلہ ہے ان کے کفر کا، کہ وہ جو کفر کرتے ہیں یا کرتے تھے کہ اللہ کا کے ساتھ، اللہ کو ایک نہیں مانتے تھے، اللہ کے ساتھ شرک کرتے تھے، اللہ کے بندوں ہی کو اور اللہ کے مخلوق کو ہی اللہ کے ساتھ اللہ کی اولاد بنانا، یہ شرک ہے۔ تو اس آیت میں اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ اب اگر یہ کر رہے ہیں، اللہ پر جھوٹ باندھ رہے ہیں، بغیر کسی تحقیق کے، بغیر کسی علم کے یہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ کا بیٹا یا اللہ کے بیٹے یا اللہ کے ساتھ بتوں کو شریک ٹھہرانا، تو بغیر کسی تحقیق کے یہ گڑھ لینا یہ جھوٹ ہے، وہ کبھی کامیاب نہیں ہوں گے۔ ہاں یہ ہے کہ دنیا میں تھوڑا سا سامان جو ہے وہ لے لو، وہ بھگت لو، اور پھر ہماری طرف ہی لوٹ کر آنا ہے، یعنی یہی آسائش، تھوڑا سا سامان ہے دنیا میں جو ہم نے آزمائش کے لیے بھیجا ہے، تو ادھر جو تھوڑا سا سامان ہے، فائدہ ہے، وہ لے لو، پھر ہماری ہی طرف لوٹ کر آنا ہے اور ہم چکائیں گے سخت عذاب، دوزخ کا عذاب، اس سے پہلے بھی عذاب دیے جائیں گے، وقت نزاع کا عذاب، قبر کا عذاب، پھر اس کے بعد قیامت کے دن کا عذاب، اور پھر دوزخ میں گھسیٹ کر لے کر جائیں گے، استغفر اللہ، اللہ بچائے اس سے۔ اور اللہ تعالیٰ کہتا ہے یہ اس لیے کہ بدلہ ہے تمہارے کفر کا، جو تم بسبب تمہارے کفر کے، تم کفر کرتے تھے کہ اللہ کے ساتھ دوسرے کو شریک ٹھہراتے تھے اور اللہ کے کلام کو نہیں پڑھا، اللہ کسی علم اور تحقیق کے بنا، یہ قرآن علم ہے نا، اللہ کا کلام ہے نا، اللہ نے بھیجا ہے نا، اس کو پڑھیں، پھر اس کے بعد تحقیق کریں اور معلوم کریں کہ کیا صحیح ہے،
خود ہی معلوم ہو جائے گا کیا صحیح ہے. تو اگر اس کے بنا یہ سب کچھ کرتے ہیں تو قیامت کے دن پھر یہ بات بھی نہیں چلے گی کہ ہمیں علم نہیں تھا. علم اللہ نے بھیجا ہے نا یہ قرآن، اس کو پڑھے نا. اللہ ہمیں توفیق دے کہ اس کو پڑھیں اور اس پر عمل کرنے کی توفیق دے. صدق اللہ العظیم. یا اللہ یا پروردگار یا رب العالمین یا مالک یوم الدین یا علی کل شیء قدیر. یا اللہ یہ تیرے کلام قرآن مجید کی تلاوت کی ترجمہ اور تفسیر کے ساتھ، اس کے زیر زبر پیش میں، تلفظ میں، ترجمہ تفسیر میں کوئی غلطی ہوئی ہو تو معاف کر دینا. یا اللہ تو معاف کرنے والا مہربان ہے، غفور و رحیم ہے. یا اللہ ہمیں عافیت والے معاملات دے، ہماری بیماریاں، تکالیف، پریشانیاں اور برائیاں ہم سے دور کر دیں. یا اللہ ہمیں اپنے نیک اور صالح لوگوں میں شامل کر دیں. آمین.